बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। बदस्तूर जो सूरत हाल है वो किर्गिस्तान के दारुल हुकूमत बिश्केक में वो अभी तक ख़राब है और बड़ा खौफ फैला हुआ है तलबा के अंदर। तलबा अब अपने घर वालों से राब्ते में आ गए और अब तो नंबर्स भी सामने आ रहे हैं किस इलाके के कितने तलबा किस जगह पे मौजूद हैं और कहाँ पे महसूर हैं। तो तलबा का ये बताना है कि वो पूरी तरह से महसूर हो चुके हैं और वो बाहर नहीं निकल सकते। अपने अपने कमरों के अंदर उन्होंने बंद किया हुआ है ख़ुद को। खाने पीने की अशिया जो रोज़ाना की बुनियादों पर वो ले आते थे वो भी ख़त्म हो गई हैं। वो भूखे बेचारे अपने अपने कमरों में बंद हैं और बाहर निकलते हैं तो ख़तरा है और उनको यही कहा गया है कि आपने फ़िलहाल बाहर नहीं निकलना। अब मुख्तलिफ़ इलाक़ों की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनके अहल खाना भी बच्चों के बहुत परेशान है। बहुत सारे अहल खाना मेरे साथ रब्ता कर रहे हैं, मेरे दोस्तों से रब्ता कर रहे हैं, वो चिल्ला रहे हैं, ख़वातीन रो रही हैं। वो ये कह रही हैं कि हमारे बच्चों को बचाएं, हमारे बच्चे वहाँ पे भूखे हैं, उनको मार पड़ने का ख़तरा है, उनके ऊपर अटैक किया जा सकता है। लेकिन जो वज़ारत ख़ारजा ने आदाद शुमार दिए उनके मुताबिक चंद पाकिस्तानी तलबा ज़ख्मी ज़रूर हुए हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनके बकौल अभी तक कोई ऐसी इतला नहीं है जो कल रात को आ रही थी कि खुदा न खास्ता कोई पाकिस्तानी बच्चा शहीद हो गया। ऐसा नहीं हुआ। सब महफूज है, किसी की जान नहीं गई। और जो ख़ातून जो या ख़वातीन तलबा जो हैं तालिबात जो हैं उनके बारे में इतला आ रही थी कि उनको हरासा किया गया। तो हरासा करने के वाक़यात तो हैं, लेकिन इससे बढ़ के कोई ऐसी चीज़ जो बहुत मायूब और बहुत बुरी हमें लगती है और मैं नाम भी नहीं लेना चाहता, वो चीज़ें नहीं हैं। अब तक की इतला के मुताबिक जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ज़राए कन्फर्म कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मुख्तलिफ़ इक़दाम उठाए इस हवाले से, जिनमें जो सबसे अहम है वो यही है कि किर्गिस्तान की हुकूमत से रब्ता किया और उन्होंने कहा कि हर हाल में हमारे बच्चों की सिक्योरिटी का ज़िम्मा लिया जाए और उनके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। फिर हमने कुछ तस्वीर और कुछ मनाज़िर ऐसे देखे जहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में सिक्योरिटी के लोग जो हैं वो मौजूद हैं उन एरियाज़ में जहाँ पे कल रात को हमने जो मनाज़िर देखे थे वहाँ पे पुरतशद्दुद हुजूम वहाँ पे मौजूद था। तो वहाँ पे इन सिक्योरिटी के लोगों को देखने के बाद कुछ तसल्ली हुई, लेकिन अभी भी मुतज़ाद इतलात आ रही हैं। थोड़ी देर पहले कुछ तलबा ने रब्ता किया मेरे साथ, वो ये कह रहे हैं कि जहाँ हम मौजूद हैं वहाँ बदस्तूर ख़तरा मौजूद है और दोबारा हमला होने का बहुत बड़ा ख़तरा है। और इस हवाले से ख़बरें भी छप रही हैं। हॉस्टल में महसूर हैं, दोबारा हमले की इतलात हैं और पाकिस्तानी तलबा लगातार पैगामात भेज रहे हैं। अपने ऑडियो पैगामात, अपने वीडियो पैगामात वो भिजवा रहे हैं। सोशल मीडिया को वो इस्तेमाल कर रहे हैं। मुख्तलिफ़ स्पेसिस के अंदर तलबा मौजूद हैं और वो वहाँ पे भी बात कर रहे हैं। ये रात गए मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आप इसको जो है वो एतवार की सुबह सुन रहे होंगे, लेकिन ये रात भी आसान नहीं है। जो एक रात पहले हुआ वहाँ पे उसी का ख़दशा है कि दोबारा कोई मॉब इस तरह का उस इलाके में आ जाए और तलबा के ऊपर अटैक कर दे। तो ये एक बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों से, भक्कर से, कोटली से तलबा बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। फुटाबाद से, जनूबी पंजाब के इलाकों से तलबा बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे मौजूद हैं। बदीन के तलबा वहाँ पे मौजूद हैं और तलबा अपने नाम के साथ अपनी अपनी वीडियो जारी करते हुए बता रहे हैं कि वो अभी तक महफूज हैं, लेकिन वो महसूर हैं। वो बाहर नहीं निकल सकते, मर्ज़ी से मूव नहीं कर सकते, खाने पीने की अशिया ख़त्म हो गई हैं और उनको अपनी सिक्योरिटी के लिए सख्त खदशात और ख़तरात लाहक हैं। ये शुक्रिया अदा करना चाहिए उन तमाम सोशल मीडिया वॉरियर्स का और शुक्रिया अदा करना चाहिए सोशल मीडिया पे रात भर जागने वाले उन तमाम सहाफ़ियों का जिन्होंने इस मामले के ऊपर अपनी हुकूमत को झंझोड़ा। अगर वो हुकूमत को ना झंझोड़ते तो शायद हुकूमत को सुबह के बाद भी होश ना आती। तो अब तक जो है वो हुकूमत कुछ एक्टिव हुई है, हुकूमत ने कुछ एक्टिविटीज़ की हैं जिनकी बदौलत अब तलबा महफूज तसव्वुर किए जा सकते हैं कुछ हद तक, अगर दोबारा अटैक ना हो तो। अब किर्गिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर ने यह बताया कि किर्गिस्तान में मकामी इंतहा पसंद अनासर ने बैनुल अक़वामी तलबा के हॉस्टल्स और रिहाइश गाहों पर हमला किया, जिसमें 14 तलबा ज़ख्मी हुए हैं और वाक़े में ज़ख्मी पाकिस्तानी तालिब इल्म की हालत ख़तरे से बाहर है। वो जो तालिब इल्म मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया था कि वो ज़्यादा इंजर्ड हो गया, उसकी हालत अल्हम्दुलिल्लाह अब ख़तरे से बाहर है। और सफ़ीर जो है हसन ज़ैगम, उन्होंने एक्स के ऊपर अपना एक स्टेटमेंट जारी किया और उन्होंने बताया कि मैं आपको कल शाम से होने वाले तशद्दुद के वाक़यात के बारे में बताऊँगा। कल रात यहाँ कुछ मकामी इंतहा पसंद अनासर ने बैनुल अक़वामी तलबा के हॉस्टल्स और रिहाइश गाहों पर हमला किया, जिसमें 6 हॉस्टल्स हमले की जद में आए। किर्गिस्तान हुकूमत की इतला के मुताबिक 14 बैनुल अक़वामी और गैर मुल्की शहरी इन हमलों में ज़ख्मी हुए हैं और मिशन को ये बताया गया है कि शाहजेब नामी एक पाकिस्तानी शहरी किर्गिज़ नेशनल अस्पताल में ज़ेरे इलाज है।
پاکستانی سفیر نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر میں نے آج شاہزیب سے کرگز نیشنل ہسپتال میں ملاقات کی ہے، اس کی خیریت دریافت کی اور ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ اچھا، اب شہباز شریف صاحب نے اسحاق ڈار کو اور ساتھ میں امیر مقام کو بھجوانے کا فیصلہ کیا کرگستان، تاکہ وہ فوری طور پہ وہاں پہ جائیں اور طلباء کے معاملات کو دیکھیں۔ اگر انہیں واپس لانا بہت ضروری ہے اس وقت تو پھر طلباء کو واپس لایا جائے، وہاں کی حکومت سے پوری گارنٹی لی جائے کہ ہمارے طالب علم اس سارے ماحول میں بالکل محفوظ رہیں گے اور آزادانہ طور پہ موو کر سکتے ہیں، کوئی ان کی طرف انگلی بھی نہیں اٹھائے گا، خطرے سے مکمل طور پہ باہر ہونا چاہیے۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر پاکستانی طلباء کو واپس لانا چاہیے پریورٹی کے اوپر۔ جب پاکستانی طلباء واپس آئیں گے تو چند مہینوں میں کرگستان اور وہاں کے جو انتہا پسند گروپ ہیں ان کی عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بہت بڑا معاشی لاس برداشت نہیں کر پائیں گے۔ باقی ملکوں کو بھی چاہیے کہ اگر ان کے طلباء بھی خطرے میں ہیں تو فی الحال اپنے طالب علموں کو واپس بلائیں۔ پولیس جو ہے اس کو کہا گیا ہے کہ وہ چوکس رہے اور پہرا دے، خاص طور پہ ان جگہوں پہ جہاں پہ غیر ملکی طالب علم رہائش پذیر ہیں۔ اسحاق ڈار صاحب کے جانے کا فیصلہ ہو گیا، حالانکہ انہیں پہلی فرصت پہ روانہ ہو جانا چاہیے تھا، لیکن بہت دیر کر دی انہوں نے جانے میں۔ امیر مقام صاحب کا نام پہلے سے ہی آ رہا تھا۔ کچھ لوگ یہ بتاتے ہیں، یہ انکنفرم اطلاعات ہیں، ان کو کنفرم ابھی نہیں کیا جا سکتا، لیکن جو لوگ کرگستان سے رابطے میں ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ امیر مقام صاحب کسی وجہ سے وہاں کاروبار بھی رکھتے ہیں اور ان کا کاروبار انہی طالب علموں کی سرگرمیوں سے یا ان کی تعلیمی سرگرمیوں سے وابستہ ہے، تو وہ چاہیں گے طالب علم وہیں پہ رکے، تو ان کے وہاں تعلقات بھی ہیں امیر مقام کے۔ تو گورنمنٹ تو شاید یہی سوچ کے بھیجا ہے کہ ان کے تعلقات کام آئیں گے اور وہ وہاں پہ اس کے بارے میں جانتے بھی ہیں، اس کے بارے میں پہلے کام بھی کرتے رہے ہیں، تو انہیں آئیڈیا بھی ہوگا چیزوں کا۔ لیکن اگر تو یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے کہ امیر مقام اگر یہ چاہیں کہ بچے وہیں پہ رہیں اور بچے واپس آنا چاہیں اور ان کا آنا زیادہ ضروری ہو، تو پھر فیصلہ جو ہے وہ ایکچولی بچوں کو اور ان کے والدین کو لینے دینا چاہیے۔ جو نائب وزیر خارجہ ہے کرگستان کے، انہوں نے کہا جی بشکیک میں جو حملے ہوئے ہیں مجرمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ مختلف اطلاعات کے مطابق لگ بھگ 70,000 سے زائد یا اس کے قریب طلباء جو ہیں وہ کرگستان میں غیر ملکی پڑھتے ہیں، جن میں سے 70% جو ہے وہ بشکیک کے اندر ہے، آلموسٹ 70% یا اس سے زیادہ وہ ان کے دارالحکومت کے اندر ہے، اور یہ ان کے دارالحکومت کی صورتحال ہے جو میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی رپورٹ کی تھی۔ تو اب جو ہے وزارت خارجہ نے کرگستان کی صورتحال پر کرائسس مینجمنٹ یونٹ بھی ایک متحرک کیا ہے اور اس میں نمبر بھی دیے ہیں۔ اب پہلے 1 نمبر تھا، اب 2-3 نمبر جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں، بلکہ زیادہ نمبر سامنے آ گئے ہیں، ان پہ رابطہ کیا جا سکتا ہے، چاہے وہ بشکیک میں کیا جائے یعنی کرگستان میں کیا جائے، وہاں کے نمبر بھی دیے گئے ہیں، یہ نمبر آپ میری اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، اور چاہے وہ پاکستان کے اندر اگر ماں باپ جاننا چاہتے ہیں وزارت خارجہ سے تو یہاں پہ بھی نمبر جاری کر دیے گئے ہیں۔ یہ نمبر آپ کو ہماری اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں، ان نمبرز کے اوپر آپ رابطہ کر کے گورنمنٹ سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کے بچے کس حالت میں ہیں، اور جو وہاں پہ بچے موجود ہیں وہ اپنی حالت بتانے کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہرحال یہ موبائل انٹرنیٹ کا دور ہے اور بچے جو ہیں وہ اپنی فیملیز کے ساتھ، اب تقریباً زیادہ تر بچے رابطے میں ہیں لیکن وہ بہت پریشان ہیں، فیملیز بھی اور بچے بھی۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس کے اوپر اپنا ایک موقف جاری کیا ہے۔ جو بیرسٹر گور خان ہے انہوں نے لگ بھگ 100 سے زائد طلباء و طالبات سے بات چیت کی ہے، اور انٹرنیشنل میڈیکل یونیورسٹی، ایشین میڈیکل انسٹیٹیوٹ اور ایڈم یونیورسٹی وغیرہ میں زیر تعلیم 100 سے زیادہ طلباء و طالبات سے انہوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے نام بھی بتایا، اور انہوں نے کہا جی کہ جو سنگین مسائل ہیں بچوں نے ان سے ہمیں آگاہ کیا ہے۔ دیکھیں اپوزیشن کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے، حکومت کی بھی ہوتی ہے، حکومت کو بھی رابطے کرنے چاہیے، اپوزیشن کو بھی رابطے کرنے چاہیے، یہ کیونکہ پاکستان کا مسئلہ ہے، پاکستان کے بچوں کا مسئلہ ہے، سب کو مل کر اس کے اوپر آواز اٹھانی چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف نے حکومت کے رد عمل کو ناکافی قرار دیا ہے اور حکومت کے اوپر الزام عائد کیا ہے کہ حکومت اس کام کو بہت سست روی سے کر رہی ہے اور اس کے اوپر اپنی توانائیاں اس طرح نہیں لگا رہی جیسے لگانی چاہیے تھیں۔ ناظرین، جو صورتحال ہے کرگستان میں طلباء کی، اس کے بارے میں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے، کوئی بھی ایسی چیز ہوگی تو آپ کے ساتھ شیئر ضرور کریں گے سوشل میڈیا کے ذریعے سے۔ لیکن پاکستان کے اندر بھی بہت ساری خبریں ہیں، ان میں ایک خبر میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کو بنا دیا گیا ہے دوبارہ سے پارٹی کا صدر، اب وہ نامینیٹ ہیں۔ اب پی ایم ایل این کے اندر برائے نامی الیکشن ہوگا جس پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ پی ایم ایل این جیسا مرضی الیکشن کروائے، ایک کمرے کے اندر فیصلہ کر کے بھی دے دے گی تو الیکشن کمیشن کو منظور ہو جائے گا، الیکشن کمیشن کوئی اعتراض نہیں اٹھائے گا، کوئی انگلی نہیں اٹھائے گا۔ اب پی ٹی آئی 150 دفعہ بھی الیکشن کروا دے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کبھی بھی قابل قبول نہیں ہوگا جب تک کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین وہ باتیں مان نہیں لیتے جو ان سے منوائی جا رہی ہیں۔ بہرحال میاں نواز شریف صاحب نے اس موقع میں سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا جی بتایا جائے کہ کیا وجہ تھی جو 1993 میں ہماری حکومت کا تختہ الٹا گیا۔
30 سال گزر گئے، میاں صاحب کو آج تک نہیں پتہ چلا گیا کہ ان کی حکومت کا تختہ کیوں اور کیسے الٹا گیا۔ بالکل ویسے الٹا گیا میاں صاحب جیسے آپ نے جنیجو کو پیٹھ میں چھرا گھونپا، جیسے آپ نے 2 مرتبہ بینظیر بھٹو کی حکومت گرائی، جیسے آپ نے یوسف رضا گیلانی کو نکلوایا، جیسے میاں صاحب آپ نے ابھی عمران خان کو نکلوایا۔